बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ फैजान भट्ट। इस बुलेटिन में मैं हूँ सैयद तनसीर जैदी और मैं हूँ अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तलब कर लिया है। इजलास आज बाद दोपहर वज़ीर आज़म हाउस में होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात फवाद चौधरी की जानिब से ये ट्वीट किया गया। जी बिल्कुल, इस हवाले से आपको बताएं कि वज़ीर आज़म ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तलब कर लिया है। इजलास आज बाद दोपहर वज़ीर आज़म हाउस में होगा। इस पर बात करेंगे फ़हीम अख्तर से। फ़हीम अख्तर, इजलास का एजेंडा क्या है? जी बिल्कुल, जो अमेरिका या फिर गैर मुल्की खत जो सामने आया है, इस सारी सूरत हाल के ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एक अहम इजलास जो है वो तलब किया गया है। ये इजलास अब से कुछ देर बाद वज़ीर आज़म हाउस में होगा, जिसमें अस्करी क़यादत समेत जो वफाकी वज़रा और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के जो मेंबरान हैं वो इसमें शिरकत करेंगे। और इस इजलास में ये जो मुबैना ख़त है और जो मरासला है जिसमें पाकिस्तान को धमकी दी गई है और ये कहा गया है कि अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम होती है तो पाकिस्तान को इसके नतायज का सामना करना पड़ेगा। इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर जो है वो गौर किया जाएगा और इससे निपटने के लिए और आइंदा की हिकमत अमली बारे भी गौर किया जाएगा। और इसका जो एलामिया जारी किया जाएगा उसमें इस बात से आगाह भी किया जाएगा कि बतौर पाकिस्तान हुकूमत इसके ऊपर हमारा क्या रद्द अमल है और ओवरऑल जो मुल्क की अमन व अमान की सूरत हाल है और जो मुल्क की इस वक्त जो सूरत हाल है उसके ऊपर भी गौर किया जाएगा। जी फ़हीम अख्तर अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए बात तहरीक अदम एतमाद कड़ा इम्तिहान। तो नाज़रीन, मरकज़ के बाद पंजाब में भी सियासी दर्जा हरारत बढ़ने लगा है। मुस्लिम लीग नून ने अपने तमाम अरकान सूबाई असम्बली को आज शाम तक लाहौर पहुंचने की हिदायत कर दी। ज़राए के मुताबिक हमजा शहबाज ने पार्टी के अरकान पंजाब असम्बली को चौधरी परवेज़ इलाही से राबिते से मना भी कर दिया है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मियाँ शाहिद नदीम से। मियाँ शाहिद नदीम, बताएगा तो काफ लीग और अपोजिशन जमातों के आपस में राबिते बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं? जी, जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत है और हमजा शहबाज हमारे ज़राए ने बताया कि उन्होंने अपने तमाम अरकान असम्बली को चौधरी परवेज़ इलाही से राब्तों से मना कर दिया है। मुस्लिम लीग नून ने अपने तमाम अरकान सूबाई असम्बली को लाहौर बुला लिया है। ज़राए का कहना है कि मुस्लिम लीग नून ने कहा है कि तमाम अरकान असम्बली आज शाम तक लाहौर पहुँच जाएँ। मुस्लिम लीग नून पंजाब के मुख्तलिफ ग्रुप्स बना दिए गए हैं। ग्रुप्स अपने अपने ग्रुप हेड के साथ राब्ते में रहेंगे। हमजा शहबाज तमाम तर मामलात की खुद निगरानी करेंगे। ज़राए का ये कहना है कि हमजा शहबाज ने तमाम नून लीगी सूबाई अरकान असम्बली को राब्ते में रहने के लिए कह दिया है। मुस्लिम लीग नून पंजाब के अरकान भी रोज़ाना की बुनियाद पर मीटिंग्स करेंगे। जी ठीक, रोज़ाना की बुनियाद पर मीटिंग्स की जाएगी। बहुत शुक्रिया मियाँ शाहिद नदीम, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास आज फिर होगा। वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद की करारदाद पर बहस एजेंडे में शामिल है। मुशीर पार्लिमानी अमूर इलेक्शन एक्ट तरमीम ऑर्डिनेंस ऐवान में पेश करेंगे, जबकि राना तारिक इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का मामला। स्पीकर असद कैसर की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास आज दोपहर 4 बजे शुरू होगा। तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक करारदाद एजेंडे में चौथे नंबर पर है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ इजलास में अदम एतमाद की करारदाद पर बहस का आगाज करेंगे। इससे पहले वक्फा सवालात और एक तवज्जो दिलाओ नोटिस है। मुशीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर बाबर अवान इलेक्शन एक्ट तरमीमी ऑर्डिनेंस भी आज ऐवान में पेश करेंगे। इजलास से कबल मुत्तहिदा अपोजिशन की पार्लिमानी पार्टी का इजलास शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होगा। इजलास में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, मौलाना असद महमूद शिरकत करेंगे। इसके अलावा इजलास में बलोचिस्तान अवामी पार्टी के शाहजैन बुगटी और MQM के मेंबरान भी शरीक होंगे। कौमी असम्बली के इजलास से कबल वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत सियासी कमेटी का इजलास जारी है। वफाकी वज़रा और दीगर अहम रहनुमा इजलास में शरीक हैं। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात जानते हैं फ़हीम अख्तर से। फ़हीम, बताएगा इजलास जारी है, क्या बातचीत हो रही है? देखिए, तहरीक अदम एतमाद का जो मामला है इसके ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो सियासी जो कमेटी है उससे मुसलसल मुशावरत जारी रखे हुए हैं। अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म इमरान खान की सरबराही में तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का अहम इजलास जो है वो शुरू हुआ।
जिसमें वफाकी वज़रा और तहरीक इंसाफ की जो सीनियर क़यादत है वो शरीक है। इजलास में ओवरऑल सियासी सूरत हाल बिलखसूस तहरीक अदम एतमाद से निपटने के ऊपर मशावरत की जा रही है। इत्तेहादी जमातों से राब्तों और जो मुनर्रिफ अराकीन के नए नाम सामने आए हैं उनसे राब्तों के ऊपर भी मशावरत की जाएगी। कौमी असम्बली का जो इजलास आज होना है उसके अंदर तहरीक अदम एतमाद के ऊपर जो बहस होनी है उस बहस में PTI की जानिब से कौन शरीक होगा इसके ऊपर भी मशावरत की जाएगी और सियासी सूरत हाल के ऊपर मशावरत की जा रही है। बिलखसूस जो एक खत मुबैना खत सामने आया है जिसमें पाकिस्तान को धमकी दी गई है इसके ऊपर भी आइंदा की हिकमत अमली की ओर मशावरत की जाएगी। मुशावरत की जाएगी। बहुत शुक्रिया फ़हीम अख्तर, आपने अपडेट किया। तो नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली जाम अब्दुल करीम तहरीक अदम में वोट डालने के लिए वापस पाकिस्तान पहुंच गए। एयरपोर्ट पर इम्तियाज शेख और सुहेल अनवर सयाल ने उनका इस्तकबाल किया। नाज़िम जोकियो कत्ल केस में हिफाजती ज़मानत के बायस FIA ने जाम करीम को गिरफ्तार नहीं किया। रिपोर्ट कर रहे हैं कादिर लाशारी। वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद, ऑपोजिशन का एक एक वोट कीमती। नाजिम जोकियो कत्ल केस में नामजद पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली जाम अब्दुल करीम भी दुबई से कराची पहुंच गए। जाम अब्दुल करीम गैर मुल्की एयरलाइन की परवाज से रात गए कराची पहुंचे। सिंध के वजीर इम्तियाज शेख और सुहेल अनवर सयाल ने एयरपोर्ट पर जाम अब्दुल करीम का इस्तकबाल किया। जराये के मुताबिक FIA इमिग्रेशन ने हिफाजती जमानत के कागजात होने पर जाम अब्दुल करीम को गिरफ्तार नहीं किया। जाम अब्दुल करीम वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में वोट कास्ट करने के लिए इस्लामाबाद जाएंगे। 2 दिन कबल मकतूल नाजिम जोकियो की बेवा ने भी तमाम मुल्जिमान को माफ करने का बयान दिया था। कादिर लाशारी, 92 न्यूज, कराची। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि कराची के शहरियों के लिए बुरी खबर है। बिजली की कीमतों में 3 रुपए 27 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया। बिजली की कीमतों में इजाफा माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली की कीमतों में इजाफे का इतलाक अप्रैल के बिलों पर होगा। कराची के शहरियों के लिए बुरी खबर सामने आ चुकी है। बिजली की कीमतों में 3 रुपए 27 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया है। बात करेंगे राना तारिक से। जी राना तारिक, बताइएगा। जी बिल्कुल, कराची के शहरियों के लिए ये बुरी खबर है कि बिजली की कीमत में 3 रुपए 27 पैसे फी यूनिट जो है वो इजाफा कर दिया गया है। ये इजाफा माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है और इसका इतलाक जो है वो अप्रैल के लिए के बिलों पर होगा। कराची के शहरियों पर बिजली के इजाफे से जो है वो 3 अरब 58 करोड़ रुपए से जायद का इजाफी जो है वो बहुत बढ़ेगा और इसका नेपरा ने बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। जी राना तारिक, बहुत शुक्रिया आपका। एक बार फिर से पंजाब की सियासत का अहवाल आपको बताएं तो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफा गवर्नर हाउस को मौसूल हो चुका है, जिसे आज मंजूर किए जाने का इम्कान है। नामजद वज़ीर आला परवेज़ इलाही भी जोड़ तोड़ में मसरूफ हैं, तो उधर तरीन ग्रुप का अहम मुशावरती इजलास भी आज होगा। लाहौर से तैयार करदा रिपोर्ट देखिए। विफाक के साथ साथ पंजाब में भी सियासी गहमा गहमी उरूज पर। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफा गवर्नर हाउस पहुंच गया। मुमकिन तौर पर गवर्नर पंजाब आज इस्तीफा मंजूर करके असेंबली सेक्रेटेरिएट को आगाह कर देंगे। उधर वजीर आला पंजाब नामजद होने के बाद चौधरी परवेज इलाही भी सरगर्म हो गए हैं। इस्लामाबाद से लाहौर पहुंचते ही उन्होंने तहरीक इंसाफ और नून लीग के अरकान असेंबली से मुलाकात की, जबकि खातीन रुकन असेंबली के एजाज में इशाया दिया। दूसरी जानिब तमाम तर सियासी सूरत हाल पर हुकूमती जमात के नाराज ग्रुप्स में भी मुशावरत का सिलसिला जारी है। चीना ग्रुप, अलीन खान ग्रुप और तरीन ग्रुप के रहनुमाओं की मुश्तरका मीटिंग हुई। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया। तमाम ग्रुप्स के माबैन आइंदा भी मजीद मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफाक हुआ है। ज़राए के मुताबिक तमाम ग्रुप्स वज़ीर आला पंजाब के मामले पर मुश्तरका फैसला करने पर कोशा है। मौजूदा सूरत हाल में पंजाब असेंबली में फॉरवर्ड ब्लॉक बन पाएगा या नहीं, इस हवाले से भी तमाम ग्रुप्स के माबैन आज मुशावरत होगी। उधर तरीन ग्रुप में भी बाज़ाब्ता मुशावरती इजलास आज होगा, जिसमें वज़ीर आला पंजाब के लिए हिमायत समेत दीगर मामलात ज़ेरे गौर आएंगे। शाहिद चौधरी, 92 न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तान सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि MQM मुहाजिरों को बेचने वाली जमात है। 3.5 साल तक इन्होंने हुकूमत में मज़े किए, अब सिंध में लूट मार का प्लान बना रहे हैं। वो 92 न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह सवेरे पाकिस्तान में गुफ्तगू कर रहे थे। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए आप भी सुनिए।
یہ بازاری پارٹی ہے MKM جس کا نام ہے، جو اس کی بولی لگائے گا یہ اس کے ساتھ جائیں گے. یہ 3.5 سالوں تک عمران خان کی حکومت کے مزے لیتے رہے، جن کو عمران خان صاحب نفیس لوگ کہتے تھے. وہ ہمیں تو کوئی سرپرائز نہیں ہے، ہمیں پتا تھا کہ عمران خان کی حکومت ختم ہو جائے گی. یہ وزارتیں نہیں چھوڑیں گے. کیوں نہیں چھوڑیں گے یہ؟ کیونکہ ان کے اوپر کیسز ہیں، یہ کرپٹ لوگ ہیں، انہوں نے پیسے حرام کمائے ہوئے ہیں، ان کے اوپر GITs بنی ہوئی ہیں. ایک دن یہ اپنی وزارتوں سے، اپنی حکومت سے باہر نہیں رہ سکتے. اور اس کردار کے ساتھ یہ جو مہاجر نام کی سیاست کرتے ہیں کہ مہاجروں کے حقوق، یہ کس سے حقوق لے سکتے ہیں؟ کسی سے نہیں لے سکتے. کچھ نہیں ہونے والا. تباہی بربادی جو ہے اب یہ دونوں مل کر جو ہے وہ لوٹیں گے اس سندھ کو بقول ان کے خیال کے، لیکن ایسا ہونے نہیں دیں گے ہم. بلیٹن میں اب بات کریں گے خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کی. وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا کے آبائی ضلع سوات میں بھی بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ جاری ہے. سوات کی 7 تحصیل کونسلز کے چیئرمین کے لیے 66 امیدوار میدان میں ہیں. ضلع بھر کی 214 نیبرہڈ اور ولیج کونسلز کے لیے 3437 امیدوار قسمت آزمائی کر رہے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں قوت خان. خیبر پختونخوا کے سرمائی ضلع سوات میں بھی بلدیاتی انتخابات کا دنگل سج گیا ہے. وزیر اعلیٰ محمود خان کے آبائی ضلع کی 7 تحصیلوں میں 66 امیدوار میدان میں ہیں. ضلع کے 214 نیبرہڈ اور ولیج کونسلز میں 3437 امیدواران پنج آزمائی کر رہے ہیں. اپوزیشن جماعتوں نے ضلع میں حکمران جماعت PTI کو ٹف ٹائم دینے کے لیے حکمت عملی تیار کر لی ہے. ضلع بھر میں 14 لاکھ سے زائد ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، جس کے لیے 993 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے ہیں. 334 پولنگ سٹیشن حساس، 181 حساس ترین جبکہ 478 نارمل قرار دیے گئے ہیں. پولنگ کے دن کسی بھی ناخوشگوار واقعہ سے نمٹنے کے لیے ضلع بھر میں 6000 پولیس اہلکار ڈیوٹی پر تعینات کیے گئے ہیں. ملک قوت خان، 92 نیوز سوات. برطانیہ میں اوورسیز پاکستانیوں نے ملک کی بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال پر ملے جلے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان کی حکومت کو عالمی سازش کے تحت ختم کیا جا رہا ہے. لندن میں 92 نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے بعض لوگوں کا کہنا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کے ذریعے حکومت کی تبدیلی جمہوری عمل کا حصہ ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں. پاکستان شروع سے سازشوں کا شکار رہا ہے، عالمی سازشوں کا شکار رہا ہے. کسی صورت میں بھی کوئی بھی ویسٹرن کنٹریز یہ نہیں چاہتی کہ پاکستان آگے بڑھے. اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ وہاں پہ 1947 سے لے کے جو ذمہ دار، جو وڈیرے جن کو زمینیں انگریزوں نے بانٹی تھی وہی حکومت کرتے چلے آ رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ 4 سال میں کچھ ہوا ہے. اسلامو فوبیا کا دن UN نے ریکگنائز کیا ہے. عمران خان کی غلطی ہے، ٹھیک ہے، اس کو اسلام پہ نہیں بولنا چاہیے تھا. عمران خان کی غلطی ہے، ان چوروں کو نہیں انٹرنیشنل لیول پہ سامنے لانا چاہیے تھا. اب آپ کے سامنے پاکستان میں پچھلے 35 سال سے جو ساری سیاسی پارٹیاں تھی ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہی تھی، ایک دوسرے کو مولوی شریف، زرداری کے الفاظ ہیں مولوی شریف، اور شہباز شریف کے الفاظ ہیں کہ ان کو میں سڑکوں پہ گھسیٹوں گا. آج کیسے ایک ساتھ بیٹھے؟ عمران خان کو چھوڑ دینی چاہیے گورنمنٹ. ابھی عمران خان کی گورنمنٹ تقریباً جب سے طریقہ عدم اعتماد موو ہوئی ہے اس کی گورنمنٹ ختم ہو چکی ہے. یہ MKM نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے. جمہوری قوتیں ساری اکٹھی ہو گئی ہیں. عمران خان پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے، ہم بھی اوورسیز پاکستانی ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے ملک کے لیے کوئی کام نہیں کیا. میں تو صرف یہی کہوں گا کہ اس عدم اعتماد نے پورے پاکستان کے تمام ادارے، تمام جتنی ایکسرسائزیں آج تک ہوئی ہیں، تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو پورا عوام کے سامنے ننگا کیا ہے. تمام جتنے سیاستدان باصول بنتے تھے ان سب کو قوم کے سامنے بالکل ننگا کر دیا ہے. جو ہم اتنا عرصہ تک ووٹ کو عزت دو کا نعرہ مارتے رہے، عمران خان صاحب باصول بنتے رہے کہ میں نہیں بکوں گا. چودھری جو آج تک 35 سال سے سیاست کر رہے تھے، بڑے ان باوقار سمجھے جاتے تھے، انہوں نے اپنی 5 سیٹوں کے لیے پہلے دونوں پارٹیوں کو پوری طرح بے وقوف بنانے کی کوشش کی اور اپنا بلیک میل کیا. تو میرے خیال میں اس بات کی وجہ سے قوم کی آنکھیں اب کھلنی چاہیے. پاکستانی جو ہم ادھر لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم عمران خان کے سپورٹر ہیں. ہم بالکل بھی نہیں چاہتے کہ حکومت چینج ہو، کوئی اور آئے، کیونکہ جو میرا نظریہ ہے، جو ہم باہر بیٹھے بندے یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ اس کنٹری کے لیے بہت ضروری ہے. وہ ایک پازیٹیو انسان ہے اور اس نے بہت حکومت سے باہر رہ کے بھی بہت کچھ ڈیلیور کیا ہے اور حکومت میں آ کے انشاءاللہ اسے موقع دیا جائے وہ انشاءاللہ بہت کچھ ڈیلیور کرے گا.
اوورسیز پاکستان لورز کے چیئرمین اور نون لیگی رہنما اشتیاق چودھری نے لندن میں مسلم لیگی قائد میاں نواز شریف سے ملاقات کی، جس میں ملک کی صورتحال، مہنگائی، مارچ اور گوجرہ میں پارٹی کو مضبوط بنانے جیسے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چودھری اشتیاق سے ملاقات کے دوران میاں نواز شریف نے کہا کہ برے وقت میں پارٹی کے ساتھ ڈٹے رہنے والوں کو وقت آنے پر عزت سے نوازا جائے گا۔ موجودہ حکومت نے عوام کا جینا دو بھر کر دیا ہے، اس کو مزید وقت دینا عوام کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ میاں نواز شریف نے مزید کہا کہ وہ جلد ہی پاکستان جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، جو ہی ڈاکٹر اجازت دیں گے ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر پاکستان روانہ ہونا چاہیں گے۔ اس موقع پر میاں نواز شریف نے اوورسیز پاکستان لورز کی خدمات کو بھی سراہا۔ ان کا کہنا تھا 2013 میں 100 لوگوں کا قافلہ مسلم لیگ نون کے حمایت کے لیے گیا، اب دنیا بھر سے 500 لوگوں کا قافلہ جانا چاہیے۔ میاں نواز شریف کا کہنا تھا چودھری اشتیاق پاکستانی مصنوعات کو یورپ میں متعارف کروا کر پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں۔ برمنگھم میں منہاج ویلفیئر کے زیر اہتمام آغوش کے نام سے فنڈ ریزنگ تقریب منعقد ہوئی، جس کا مقصد پاکستان میں مستحق بچوں کو مفت تعلیم کی فراہمی اور یتیموں کی کفالت کرنے کے لیے عطیات جمع کرنا تھا۔ تقریب میں برمنگھم بھر سے خواتین و حضرات نے بھرپور شرکت کی۔ معروف نشید آرٹسٹ محمد سمی نے اپنی خوبصورت آواز میں کلام پیش کر کے سماں باندھ دیا۔ برمنگھم سے رپورٹ کریں گے عابد کاظمی۔ پاکستان میں یتیم بچوں کی کفالت اور معیاری ایجوکیشن پر کام کرنے والی فلاحی تنظیم منہاج ویلفیئر کے زیر اہتمام آغوش کے نام سے برمنگھم کے مقامی ہال میں فنڈ ریزنگ ایونٹ منعقد ہوا، جس میں برمنگھم بھر سے مخیر خواتین و حضرات نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان سے آئے ہوئے معروف نوجوان نشید آرٹسٹ محمد سمی نے عارفانہ صوفیانہ کلام پیش کر کے سماں باندھ دیا۔ خوبصورت کلام سن کر شرکائے محفل جھومتے رہے۔ منہاج ویلفیئر کے آرگنائزر نے اس موقع پر ویلفیئر کے کاموں کے حوالے سے تفصیلات حاضرین کے سامنے پیش کی۔ حاضرین نے کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور دل کھول کر عطیات دیے۔ اس دوران منتظمین ڈائریکٹر منہاج ویلفیئر علامہ اشفاق محمد سمی اور دیگر نے کہا کہ جو لوگ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کئی گنا دنیا میں بھی نوازتا ہے اور آخرت کے لیے بھی یہ صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں نے ہمیشہ آغوش کے بچوں کے لیے دل کھول کر عطیات دیے ہیں، جس پر انتظامیہ ان کی شکر گزار ہے۔ آج یہ ہمارا سیکنڈ پروگرام ہے۔ الحمدللہ the crowd in Birmingham has been absolutely amazing۔ ہم کافی حیران تھے، as you can tell پورا کمرہ بھرا ہوا تھا اور سب عاشق لوگ سب نے اتنی قوالی انجوائے کیا۔ پوری یو کے سے تقریباً نمائندگی تھی اور اس میں فنڈ ریزنگ بھی ٹھیک ٹھاک ہوئی ہے، اور جو ان کے کام ہو رہے ہیں پوری دنیا کے اندر وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں، اور خاص کر کے ان کا جو آرفن ہوم ہے اور جو ایجوکیشن پہ یہ کام کر رہے ہیں، اس کے لیے میں اپیل کرتا ہوں کہ جو بھی جتنا بھی ہو سکے وہ اس کو سپورٹ کریں۔ Birmingham is a little Pakistan and yes, I felt as if I am in Pakistan۔ اور میں اس چیز کو بھی دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہوں کہ ان موضوعات جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جن کو آؤٹ ڈیٹڈ سمجھا جاتا ہے، لیکن ابھی بھی صاحب فہم لوگ موجود ہیں اور وہ اس کو سمجھتے ہیں اور وہ اس کی پذیرائی کرتے ہیں۔ پاکستان میں بہت سارے ادارے ہیں جہاں پر بچوں کی نگہداشت کی جاتی ہے، لیکن منہاج القرآن کا جو یتیم بچوں کے حوالے سے کانسیپٹ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ وہ یہ کہ ایسا ادارہ بنایا جائے کہ جس کے اندر یتیم بچوں کی کفالت عام بچوں کی طرح کی جائے۔ It's been organised by Minhaj Welfare Foundation. I think it's been an amazing evening. I got to learn a lot about Minhaj Foundation itself. Gulasto Ali booe gul buad Fatima tada barge gul buad ghaz gul dastaye ale aba ho karam dar karam ho karam dar karam ho karam ki intiha۔ اپنے تعلیمی پروجیکٹس کی بہت زیادہ حد تک ہوتی ہے، اور ہم یہاں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے یو کے میں مختلف پروگرامز کا انعقاد کرتے ہیں، اور ان پروگرامز میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہاں کی کمیونٹی جن کو یہ والی سہولیات بہت آسان طریقے سے گورنمنٹ کی فنڈنگ کی طرف سے مہیا ہیں، بہت معیاری ایجوکیشن مہیا ہے،
ان کو اس چیز کی اپیل کرتے ہیں کہ ساتھ ساتھ جہاں اس ملک میں وہ اپنا مستقبل تیار کر رہے ہیں وہاں پاکستان کی غریب عوام کا بھی سوچیں. شرکا نے کہا کہ منہاج ویلفیئر نے پاکستانی ٹیلنٹ کو برطانیہ میں متعارف کروا کر ہماری نئی نسل کو بھی صوفیانہ کلام کی طرف راغب کرنے کی طرف اہم قدم اٹھایا ہے. عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم. بریڈ فورڈ میں فلاحی ادارے امید ویلفیئر کے زیر اہتمام بھنگڑیکا ہسپتال کے لیے فنڈ ریزنگ ڈنر منعقد ہوا، جس میں کاروباری، سیاسی اور سماجی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. تفصیلات دیکھیں وقار بابر مغل کی رپورٹ میں. بریڈ فورڈ میں امید ویلفیئر کے زیر اہتمام بھنگڑیکا کمیونٹی ہسپتال کے لیے ہونے والے فنڈ ریزنگ ڈنر میں کاروباری، سیاسی اور سماجی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا. فلاحی ادارے کی انتظامیہ نے شرکاء کو فلاحی منصوبوں کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کیا. حاضرین کو بتایا گیا کہ فلاحی تنظیم کے مراکز پر NHS کی طرز پر کام کیا جا رہا ہے. علاقے کے غریب اور نادار لوگوں کو مفت علاج کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. OPD، گائناکالوجی، وومن ہیلتھ کلینک، آئی کیئر یونٹ، کڈنی اینڈ ڈائلسس سینٹر، لیب اور شوکت خانم کلیکشن پوائنٹ کے علاوہ 24 گھنٹے ایمبولینس سروس کی سہولیات موجود ہیں. فلاحی ادارے کی جانب سے مختلف پروسیس کے حوالے سے ڈاکومنٹری پیش کی گئی. تنظیم کے عہدیداروں اور کارکنوں کے ویڈیو پیغامات بھی دکھائے گئے. primary care facility in Azad Kashmir, and I want to thank the people of British Kashmiris who have contributed and who have donated funds for this fantastic facility that people are benefiting in Azad Kashmir, especially in Barmila. بہت اچھا نظام ہے، بڑا شکریہ. I've come to Pakistan and I had a choice. شرکا نے فلاحی منصوبوں کو سراہتے ہوئے دل کھول کر عطیات دیے. اس موقع پر 1,50,000 پاؤنڈ کی خطی رقم اکٹھی کی گئی. شرکا نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج کے چیریٹی ایونٹ میں لوگوں کا جوش و جذبہ قابل دید ہے. ادارہ مستحق اور غریب افراد کو بھرپور سہولیات فراہم کر رہا ہے. لوگ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں. And alhamdulillah, we hope to provide the service to as many as we can. We're here at the Umeed Welfare Trust charity. I'm here to support the fantastic work they do in Meadburg. The hospital that they're building there at the moment is going to help many people, and I hope people will come forward to support their work. آج کے اس پروگرام میں ہم نے تقریباً 1.5 لاکھ پاؤنڈ جو ہے وہ فنڈ ریزنگ کی ہے. 150,000 پاؤنڈ یہ فنڈ ریزنگ جو ہوئی ہے یہ برمیلا کمیونٹی ہاسپٹل کے لیے ہوئی ہے، اور میں اپنے تمام دوستوں بھائیوں کا شکر ادا کرتا ہوں. جس طریقے سے یہ سہولیات دے رہے ہیں ہاسپٹل میں بہت عمدہ کوالٹی کے دے رہے ہیں. NHS کے برابر کی جو ہے، جو لوگ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بہت اچھی جو ہے فیسلٹیز وہاں موجود ہیں، اور ان کو میں کریڈٹ ملتا ہے ان لوگوں کو جو وہاں کے رہنے والے ہیں اور ڈونرز جو ہیں. تو ریئلی بہت اچھا پروجیکٹ ہے. اتنی جدید قسم کی فیسلٹیز وہاں اویلیبل ہیں. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ہم برطانیہ کے اسپتالوں کو کمپیٹ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اگر لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون جاری رکھا تو اس کے علاوہ بھی اور بہت پروجیکٹ ہم وہاں اسی ہاسپٹل میں شروع کریں گے. Services that the hospital is offering, for instance, they've just set up a dialysis unit, and they have a gynecology department there as well as cataract operations that take place. And last month alone they carried out 400 operations. میں ساتھیوں کا نہایت ہی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اتنا اچھا پرامن پروگرام تشکیل دیا ہے. امید ویلفیئر ٹرسٹ بنگڑیلا میں مجھے اتفاق ہوا ہے پاکستان میں جانے کا، اور وہاں ہاسپٹل بھی دیکھا ہے. الحمدللہ میں کہتا ہوں کہ اسپتال کا جو سٹینڈرڈ ہے UK کے سٹینڈرڈ کے برابر ہے، اور وہاں کی جو فیسلٹیز کے بہت ہی اعلیٰ ہے. آخر میں تقریب کے میزبان چودھری مہربان حسین نے شرکاء اور ڈونرز کا شکریہ ادا کیا اور مستقبل میں بھی اس طرح سپورٹ فراہم کرنے کی امید ظاہر کی. وقار بابر مغل، 92 نیوز، بریڈ فورڈ. پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ جرمنی کے زیر اہتمام ہیمبرگ میں کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں جرمنی کے مختلف شہروں سے پاکستان مسلم لیگ کے عہدیداران، کارکنان نے بھرپور شرکت کی. پاکستان میں جاری سیاسی ہلچل موضوع بحث بنی رہی. تفصیلات دیکھیے مرزا روہیل بیگ کی رپورٹ میں. پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ جرمنی کی تنظیم نو کے لیے اہم اجلاس. پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ جرمنی کے صدر رانا عامر محمود نے ہیمبرگ کے مقامی ریسٹورنٹ میں کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا. میٹنگ میں جرمنی کے مختلف شہروں سے نون لیگ کے کارکن اور عہدیدار بڑی تعداد میں شریک ہوئے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان کے لوگ ایک بار پھر مسلم لیگ نون کی حکومت کو یاد کر رہے ہیں. شرکا کا کہنا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت میں پنجاب میں مثالی امن و امان تھا. ملک میں توانائی کے منصوبوں پر
पर तेजी से काम हुआ। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर मेट्रो बस, लाहौर ऑरेंज ट्रेन समेत कई मनसूबे पाया तकमील को पहुँचे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग जर्मनी के सदर राना आमर महमूद ने तकरीब से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून को दोबारा जर्मनी में मुनज़्ज़म करने का ऐलान किया। कार्नर मीटिंग में चीफ ऑर्गेनाइजर यूथ विंग जर्मनी काशिफ अब्बास, चेयरमैन सुहेल नासिर, सदर राना आमर महमूद, सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजर चौधरी तारक, सीनियर रहनुमा नून लीग इशफाक खान, सीनियर रहनुमा नून लीग चौधरी नदीम, मोहम्मद इब्राहिम और दीगर ने भरपूर शिरकत की। मिर्जा रोहेल बेग, 92 न्यूज़, जर्मनी। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफ़ीर अमीर खुर्रम राठौड़ ने तबूक रीजन के गवर्नर शहजादा फ़हद बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ से मुलाकात की है, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। गवर्नर तबूक शहजादा फ़हद बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ ने पाकिस्तानी सफ़ीर अमीर खुर्रम राठौड़ का अपने ऑफिस में खैर मकदम किया और कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के देरीना ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन जारी है। सफ़ीर पाकिस्तान अमीर खुर्रम राठौड़ ने कहा कि लाखों पाकिस्तानी मुमलिकत में मकीम हैं जो सऊदी तामीर और तरक्की में नुमाया किरदार भी निभा रहे हैं, जिसको गवर्नर तबूक ने खूब सराहा और पाकिस्तानियों की मुमलिकत में कारकर्दगी को भी सराहा।